السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. پیارے بھائیوں اور دوستوں، روزے کے اہم مسائل کے اندر ایک سب سے اہم مسئلہ نیت کا مسئلہ ہے. پہلی بات تو ہم کو یہ یاد رکھنا چاہیے روزے کی نیت کے متعلق کہ عمومی طور پر تمام ہی اعمال کے اندر نیت واجب ہے. حدیث رسول ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار اور تمام ہی اعمال کا انحصار نیتوں پر ہے. یعنی اگر نیت نہیں ہے تو آدمی کا عمل ضائع ہے، کوئی اس کا اجر اس کو ملنے والا نہیں ہے. تو اب اگر ہم روزے کی نیت کے متعلق بات کریں تو روزوں کی دو قسمیں ہیں، ایک نفل روزہ اور دوسرا جو روزہ ہوتا ہے وہ واجب ہے، یا واجب روزے کی قضا یا نظر کا روزہ. یہ دو قسم کے روزے ہیں اور دونوں قسم کے روزوں کے نیت کے الگ الگ مسائل ہیں. واجب روزے کے متعلق نیت کا مسئلہ اس طریقے پر ہے کہ واجب اور فرض روزے کی نیت طلوع فجر سے پہلے واجب ہے، اس لیے کہ حدیث میں ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صوم له، جو شخص طلوع فجر سے پہلے، سحر کے وقت کو ختم ہونے سے پہلے جو ہے نیت نہ کر لے روزے کی تو اس کا روزہ بالکل بھی نہیں ہوتا، اللہ کے پاس قبول نہیں ہوتا. یہ فرض روزے کے متعلق ہے. نفل روزے کے متعلق یہ مسئلہ ہے کہ طلوع فجر کے بعد بھی اس کی نیت کرنا جائز ہے، آدمی اس کی نیت جو ہے طلوع فجر کے بعد بھی کر سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بیویوں کے پاس آتے اور ان سے صبح کے وقت دریافت کرتے کہ کیا کھانے کے لیے کوئی چیز ہے، اگر وہ کہتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہ رکھتے، اور اگر کہتے کہ کوئی چیز موجود نہیں ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ٹھیک ہے اب میں روزے سے. یعنی نفل روزے کے اندر آدمی کے لیے جائز ہے کہ طلوع فجر کے بعد بھی وہ نیت کر سکتا ہے، لیکن فرض روزے اور واجب روزے کے اندر اس کی نیت واجب ہے کہ وہ طلوع فجر سے پہلے ہو. دوسرا مسئلہ اس کے اندر یہ ہے کہ نیت کیا چیز ہے اور کیسے کرے گی اور اس کا وقت کیا ہے. تو یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ نیت دل کا عمل ہے، زبان سے ادا کرنا اس کا درست نہیں ہے، بدعت ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے، نماز ادا کرتے، صدقے خیرات دیا کرتے، اس کے علاوہ بہت سارے اعمال کرتے، لیکن آپ سے کبھی بھی ثابت نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبان سے اس کی نیت ادا کرتے ہیں. اگر ایسا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ادا کرتے ہیں. اس کے علاوہ نیت کا جو وقت ہے وہ یہ ہے کہ آدمی جو ہے تو طلوع فجر سے قبل واجب روزے کی نیت کرے، اور نفل روزے کی نیت وہ طلوع فجر کے بعد بھی کر سکتا ہے. ایسے ہی ایک شخص نے سحری کی لیکن دل میں اس کی نیت نہیں تھی تو اس کا روزہ نہیں ہوگا. اس کے مقابلے میں ایک شخص نیت کر کے سویا رات میں، یا اس کی نیت تھی کہ کل روزہ رکھنا ہے، اب وہ سحری نہیں کر پایا اور سحری نہیں کھا پایا، تو اب اس کا روزہ صحیح ہے، اس کا روزہ درست ہو جائے گا. ایسے ہی ہر روز اس کے لیے واجب ہے کہ وہ سحری اپنے روزے کی نیت کو کیا ہے یعنی کرے. ایسا نہیں ہے کہ آدمی رمضان کے شروع میں ایک مرتبہ نیت کر لے اور کافی ہو جائیں گی، بلکہ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر روز اس کی نیت کرنا کیا ہے روزے کی، اس کے لیے ضروری اور واجب ہے. یہ چند مسائل ہیں نیت کے متعلق روزے کے. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اس کو تمام دوستوں تک پھیلائیں، اس لیے کہ اس کا علم بہت سارے افراد کو نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو علم نافع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شكراً يا ربي شكراً، ما لديت قلبي شكراً.